나 봐봐. کمانیاں پہ تمہاری پہ امید کرنا سائے ٹھیک ٹھاک ہو سو تھا کہ کشمیر اپنا دیس تھا میں سنا میزبان ذیشان علی تاج حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو نال اج اسا موجود ہیں دلیا گجرا تے اج تا چھوٹے داندانی دور ہے تے اج اسا تھا سی داندانی دور دسنے ہاں تے جے سائے چنے نوے چھپے نال گزارش ہے سارے چنے سبسکرائب کر سو ویڈیو لائک کر سو تے جلو سے لاسٹ میں ملاقات ہے Yeah.
اللہ ہے